أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق وبالقاتل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة میں آپ حضرات کا بے انتہا شکر گزار ہوں کہ مسلسل آپ سب میری کم آئے گی اور بے بذاتی کے باوجود میری تقریروں میں شریک ہوتے رہے اور آپ نے ہمیشہ مجھے یہ محسوس کروایا جیسے آپ کے حسن سماعت میں وہ طاقت ہے کہ جس طاقت کی وجہ سے تقریریں جاری رہ سکتی ہیں, لیکن آج میرے معالجین نے مجھے صاف طور پر یہ بتلا دیا کہ اب دل کی حرکت کی تصویریں خراب آ رہی ہیں. وہ نہیں چاہتے تھے کہ میں آج کی تقریر میں یہاں شریک ہو سکوں اور شریک ہونے کو میرا دل چاہتا تھا, اور چنانچہ میں نے یہی کیا کہ ایک مختصر سے وقت کے لیے ان سے اجازت مانگی. افسوس اس عمر کا ہے کہ کل ایک بڑی اہم تقریر ہے اور پھر اسی طرح سے 28 اور 29 کو بھی میری تقریریں ہیں عزا خانہ زہرا میں, لیکن میں نہیں کہہ سکتا کہ کیا صورتحال ہوگی. آپ سے
ये तो नहीं चाहता कि आप ये चाहें कि मुझे सेहत हो, बल्कि मैं आपसे ये चाहता हूं कि ये दुआ करें कि अंजाम बखैर। मैं अपनी सेहत और सलामती की इतनी फिक्र नहीं रखता हूं जितना ये चाहता हूं कि जिस बात से आगाज हुआ है उसी बात पे अंजाम भी, जहां से शुरू किया है वहीं खत्म भी हो जाए, और इस तरह से पूरी जिंदगी एक भरपूर मकसद के लिए हो और वो मकसद उसी सूरत में मुकम्मल हो सकता है जब सिबात कौल भी हो सिबात कदम भी हो। युसब्बितुल्लाहु अल्लज़ीना आमनू बिल कौल साबित, खुदा साहिबान ईमान को कौल साबित अता करता है, खुदा साहिबान ईमान को कौल साबित अता करता है। तो जिनको कौल साबित अता करता है फिर ये पूछने की जरूरत नहीं कि उनको ईमान है कि नहीं है। अगर अबू तालिब के पास सिबात कौल है साबित हुआ कि सिबात कौल उसी को देते हैं जो साहिब ईमान होता है। इसलिए जहां सिबात कौल नहीं है वहां अलबत्ता टोह की जरूरत है, दरियाफ्त की जरूरत है, तहकीक की जरूरत है कि ईमान था या नहीं। बहरहाल आयत ने यह साबित किया है कि ईमानदार को देख के सिबात कौल देते हैं और अबू तालिब में सिबात कौल था। दूसरी बात जो हमेशा पेश नजर रखिए, आज हमेशा के लिए एक पैगाम बना लीजिए, और वो ये कि जहां सिबात कौल के साथ आपके मोतकदात माकूलात बन जाए, जहां सिबात कौल के साथ आपके मोतकदात माकूलात बन जाए, यानी अक्ल कहे कि यह हक है, तो फिर ऐसी मंजिल पर दुनिया जो चाहे किसी के लिए कहे उलझने की जरूरत नहीं। अपना काम किए जाइए, दुनिया खुद ब खुद उन हकायक को तस्लीम करती हुई फिर वापस आएगी कि जिन हकायक के बगैर दीन हक बाकी नहीं रहता, उन हकायक को दुनिया नजरअंदाज नहीं कर सकती है। मैंने पहला जुमला अर्ज किया अबू तालिब में सिबात कौल था, तो किसी मुअर्रिख ने, किसी सीरत निगार ने, किसी रिवायत करने वाले ने यह कहा कि अबू तालिब की मिजाज में तलवुन था, कभी भतीजे से कुछ कहते थे, कभी कुछ कहते थे, किसी ने कुछ कहा, किसी तारीख में कभी नहीं कहा, कभी नहीं कहा कि मिजाज में तलवुन था, बल्कि सारी तारीखों ने यही कहा कि अबू तालिब ने पहले दिन जिम्मेदारी कबूल की तो मरते दम
تک اس ذمہ داری کو نبھانے کی کوشش کی. یہ نبھانا, یہ ثابت قدمی, یہ اپنے قول کو قرار دینا, یہ اس انسان کا کام ہے کہ جس انسان کو اس کا یقین ہو جائے کہ میں جس کا ساتھ دے رہا ہوں وہ حق ہے. تو بہرحال میں ایک جملہ کہہ رہا تھا, اس جملے کو پورا ہو جانے دیجئے. دنیا رجوع کرے گی جب یہ پتا چل جائے گا کہ ابو طالب میں تلون نہیں تھا, تو دنیا کو ماننا پڑے گا کہ ابو طالب میں استقلال تھا, ثبات قول تھا, ثبات قدم تھا. تو اگر دنیا یہ مان لے گی تو اس کے بعد پھر کسی کا یہ کہنا کہ کلمہ نہیں پڑھ کے مر گئے تو یہ ہمارے پاس کوئی مقام جدال نہیں ہے. یعنی ہم یہاں گفتگو ہی اس موقع پہ نہیں کرنا چاہتے اس واسطے کہ کلمہ تو ہمتن ابو طالب بن گیا تھا. تو ہمتن ابو طالب بن گیا تھا, وہ پڑھیں یا نہ پڑھیں اس سے اپنے آپ کو پریشان کرنا اور اس گفتگو میں الجھانا کوئی ضروری نہیں ہے. صرف یہ دیکھنا ہے کہ ثبات قدم تھا کہ نہیں. تو آپ نے دیکھا ثبات قدم ابو طالب کو عطا ہوا, اسی لیے عطا ہوا کہ ابو طالب نے یہ دیکھا کہ میں جس کی مدد کر رہا ہوں, میں نے جس کی مدد کا وعدہ کیا ہے اس میں تلون نہیں ہے. آپ سمجھ لیں, یعنی میں نے جس کے نصرت کا عہد کیا ہے وہ بار بار بدلتا نہیں ہے کہ آج کچھ کہہ دے کل کچھ کہہ دے, کل کسی سے صلح کر لے اسی سے پھر جنگ چھڑ جائے. نہیں, جو روز اول کہا آخر تک وہی کہہ رہا ہے, وہی کہہ رہا ہے. تو آپ نے دیکھا ایسوں کی حمایت ایسے ہی کرتے ہیں. تو کیا کہنے سرکار دو عالم کی شجاعت کے, کیا کہنے سرکار دو عالم کے ثبات قدم کے, کیا کہنے ان کے ثبات قول کے. اس واسطے کہ یہ ثبات قول اگر ان کو نہ عطا ہوتا تو پھر کس کو عطا ہوتا؟ اس لیے کہ یہی تو شجرہ طیبہ ہے, شجرہ طیبہ ہے کہ اصلها ثابت وفرعها فی السماء. ان کی جڑیں مضبوط ہیں, ڈالیاں آسمان میں ہیں. آدم, نوح, ابراہیم, موسیٰ, عیسیٰ سے ہوتے ہوئے یہ شجرہ نبوت کا آگے بڑھ رہا ہے, اور شجرہ اسماعیل سے متصل ہو رہا ہے. تو ایسی منزل میں جہاں یہ ڈالیاں نبوت بنے, جہاں شاخوں میں امامت کے ثمر آئیں, جہاں اس کی اصل میں وہ پیغام الہی پنہاں ہو کہ جو پیغام الہی راسخ ہو, استوار ہو, مستقل ہو, تو اس ذات گرامی کا کیا کہنا کہ جس کے لیے امیر المومنین کہتے تھے کہ میں نے ختمی مرتبت سے بڑھ کے کسی کو شجاع نہیں پایا.
किसी को शुजा नहीं पाया। हमेशा याद रखिए, शुजा को दोस्त रखता है। कभी दोस्ती की मंजिल में, कभी एहसासात को पहचानने की कोशिश में गलती न कीजिए। याद रखिए, कभी बखील सखी को दोस्त नहीं रखेगा, कभी बखील सखी को दोस्त नहीं रखेगा, कभी बुजदिल शुजा को पसंद नहीं करेगा, कभी जाहिल आलिम की इल्म का एतराफ नहीं करेगा। ये जिदें जमा नहीं होती, सकी सकी से करीब होता है, शुजा शुजा से करीब होता है, आलिम आलिम से करीब होता है। तो जब अपने को कहा मन रानी फकद राल हक, क्योंकि हक ही को तो सिबात है ना, हक को सिबात है, तो कहा जिसने मुझे देखा उसने हक को देखा, तो भाई के लिए कहा अली माल हक वल हक। ये फिक्र हमेशा रहे कि हम एक ऐसा दीन रखते हैं जो दीन अक्लो मोहब्बत है, दीन अक्लो मोहब्बत है। आपके मुतकदात को अगर एक जगह जमा कर लूं मैं, तो उसको उन्वान दिया जा सकता है दीन अक्लो मोहब्बत। यहां अक्ल से काम लिया जाता है और अक्ल मोहब्बत की तरफ ले जाती है, अक्ल मोहब्बत की तरफ ले जाती है कि इस राह पर चलो। तो इसलिए पैगंबर ने जिन जिन को चुन लिया वो सब शुजा थे। अगर चादर तथीर में जमा किया तो सब शुजा थे। अगर कुर्बा की मंजिल पे जमा किया तो सब शुजा थे। अगर मुबाहले की मंजिल पे जमा किया तो सब शुजा, और अगर अपने साथ दुरूद में शामिल किया तो सब। बातें हैं, बहुत दूर तक असरअंदाज होने वाली बातें हैं। हमारा दीन दीन अक्लो मोहब्बत, हमारी तारीख तारीख इल्म फजीलत, तारीख हुकूमत नहीं है, तारीख सल्तनत नहीं है, तारीख जहांबानी नहीं है, तारीख फुतूहात नहीं, हमारी तारीख तारीख इल्म फजीलत है। ये दीन दीन अक्ल व मोहब्बत है, ये तारीख तारीख इल्म फजीलत है। और फिर उसके बाद हमारी जिंदगी का हदफ, हमारी जिंदगी का एक ही राज कि ये जिंदगी कहां किससे लिपटी हुई जा रही है, वो किताब और इतरत। आपने देखा इन बातों को बच्चों तक पहुंचाइए, नस्लों तक पहुंचाइए। हमने अगर कभी अपने सर को बुलंद रखा तो बेतबार इल्म बुलंद रखा, बेतबार फजीलत बुलंद रखा, बेतबार अक्ल व मोहब्बत बुलंद रखा, बेतबार किताब व इतरत बुलंद रखा।
یہ سربلندی اسی لیے ہے کہ اتنی ساری نعمتیں اللہ نے دی ہیں، اس کے باوجود بھی اگر صبات قول نہ ہو تو قیامت، اس کے باوجود اگر ثابت قدمی نہ ہو تو قیامت ہے، کیوں نہ رہے ثابت قدمی؟ انسان ہمیشہ دنیا میں ایک ہی چیز ڈھونڈتا ہے، ایک ہی چیز ڈھونڈتا ہے، بچہ ہو تو، جوان ہو تو، ضعیف ہو تو، ایک ہی چیز ڈھونڈتا ہے، ماں کی گود سے لے کر لحد کی آغوش تک ایک چیز ڈھونڈتا ہے انسان، وہ ہے سہارا۔ بچہ چھوٹا چلنے کی کوشش میں سہارا ڈھونڈتا ہے کہ کسی کا ہاتھ تھام کے چلوں، پینے کی کوشش میں، کھانے کی کوشش میں، بولنے کی کوشش میں سہارے ڈھونڈتا ہے۔ جوان سہارا ڈھونڈتا ہے کہ زندگی کسی کے سہارے کامیاب گزارے، ضعیف سہارا ڈھونڈتا ہے کہ کوئی مدد کرے تو اس محلال کے زمانے میں قوت پاؤں، مرنے والا سہارا ڈھونڈتا ہے کہ موت کے وقت کوئی آ جائے تو آنے والی زندگی کو کامیاب بنا لوں۔ ساری زندگی کا واحد تقاضا ہے سہارا، اور اگر اچھا سہارا ملے تو صبات قدم کیوں نہ ہو، ثابت قدمی کیوں نہ ہو، سہارا ہے، بھروسہ ہے، وسیلہ ہے، ذریعہ ہے، واسطہ ہے، پھر انسان ثابت قدم کیوں نہ رہے؟ عارضی دنیا کے جھمیلے اور عارضی دنیا کے عوارضات اگر کہیں حائل کسی کی راہ میں ہو جائیں تو اس کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، ایسے سہارے کسی کو نہیں ملے، ایسے سہارے کسی کو نہیں ملے جس نے سہارا بن کے یہ کہا ہو کہ میں سہارا، میرا باپ سہارا، میرا دادا سہارا، میرا پردادا سہارا، ارے 12 پشتوں کے سہارے۔ قدم کے عنوان سے آپ کو زحمت دی، میں چاہتا تھا کہ یہ امور آپ پر واضح رہیں۔ قرآن مجید چاہتا ہے کہ کسی صورت قول نہ بدلے ورنہ ظلم آ جائے گا، قول نہ بدلے ظلم آ جائے گا۔ قرآن مجید یہ چاہتا ہے من اصدق من اللہ قیلا، اللہ سے بہتر سچ بولنے والا کون ہے، اللہ سے زیادہ سچ بولنے والا کون ہے؟ من اصدق من اللہ قیلا، قول میں اس سے زیادہ صادق کون ہے؟ اور پھر جس کو بھیجا امین بنا کے بھیجا تو اس کی صداقت کا کیا کہنا، دنیا یہی کہتی رہی اتبع قرآن غیر ھذا او بدلہ، ارے یا قرآن دوسرا لاؤ یا قرآن بدل ڈالو۔ اس نے کہا اس کو بدل ڈالو، اس کو بدل ڈالوں، تم نہیں سمجھتے ہو اس لیے بدلنے کی فکر میں ہو، میں تو بسم اللہ کی بے سے والناس کی سین تک وہ تسلسل دیکھ رہا ہوں، وہ ربط دیکھ رہا ہوں۔ کیسا معلوم ہوتا ہے کہ اس میں سے کسی ایک زیر زبر کو بھی اپنی جگہ سے ہٹاؤں،
تو سلسلہ ٹوٹے گا فکر ٹوٹے گی کما یکون لی ان ابدلہ من تلقائے نفسی میری کیا مجال ہے کہ میں اس قرآن کو بدلوں ان اتبع الا ما یوحا الیہ میں تو وحی ربانی کی پیروی کر رہا ہوں تو آپ نے دیکھا ذات واجب یہ کہے کہ مجھ سے بڑھ کر سچ بولنے والا کون ہے اور نبی یہ کہے کہ میں تو تیری وحی کی پیروی کر رہا ہوں تو وہ بھی صادق القول یہ بھی صادق القول اور پھر اب ان کی تصدیق کرنے والا وہ آئے وہبنا لہم من رحمتنا وجعلنا لہم لسان صدق علیا رحمتنا ہم نے اپنی رحمت سے دیا وجعلنا لہم اور ان کے لیے ہم نے قرار دیا ہے ایک سچی زبان کو اب علی کے معنی بلند کے ہیں جو بہت بلند ہے جو بہت اونچی ہے اگر اس کو کوئی صرف لغوی لفظ سمجھے اور مانا کرے تو تب بھی گر کے مانا نہیں کر سکتا بلندی کے مانا بلندی کے مانا لسان صدق علیہ شاہ عبد القادر دہلوی نے ترجمہ کیا بڑی اونچی زبان ہم نے عطا کی اونچی زبان عطا کی بہت بلند زبان عطا کی تو آپ نے دیکھا کہ ہم نے جس کو سہارا بنایا وہاں پستی تو ہے ہی نہیں وہاں پستی تو ہے ہی نہیں بلندی ہی بلندی ہے علو ہی علو ہے اور اسی اعتبار سے اب اگر کبھی زندگی موقع دے اور حالات سازگار ہوں اور عسکریین علیہم السلام تک بات جائے تو آپ پتہ چلیں گے کہ اول سے لے کے آخر تک محمد سے لے کے محمد تک ہر سہارا کامل و اکمل ہے جس کا دامن تھام لیا پتا چلا کہ بس انجام بخیر ہے نہ کسی سے ڈرنے کی ضرورت ہے نہ کسی سے گھبرانے کی ضرورت ہے صفات قول بھی ہے صفات قدم بھی ہے اور یہ بزرگی یہ علو ہمتی یہ حرکت و ناقص کے لیے نہیں ہے یہ اسی گھر کی وابستگی سے میسر ہوتی ہے عزیزان گرامی صفات قول کی مثالیں آج صبح کی تقریر میں دے چکا ہوں کیسے کیسے ثابت القول گزرے کیا صفات قدم تھا کہ جس کے لیے قرآن نے کہا وما بدلو تبدیلا وہ بدلتے ہی نہیں تھے اپنے لیے کہا ذات واجب نے لن تجد لسنت اللہ تبدیلا اللہ کی سنت میں تبدیلی نہیں ہوگی اپنے لیے خدا نے کہا وہ تمت کلمت رب کا صدق و عدلا تیرے رب کا کلمہ صداقت اور عدل کے ساتھ ختم ہوا لا مبدل لکلمات اس کے کلمات کو کوئی بدلنے والا نہیں ہے کسی میں طاقت نہیں ہے کہ اس کی صداقت کو بدل دے یا اس کی عدالت کو بدل دے تو اپنی تعریف جو اس شان سے کرتا ہے کہ لن تجد لسنت اللہ تحویلا
لن تجد لسنت اللہ تبدیلا لا مبدل لکلماته اس کے کلمات کوئی کوئی بدلنے والا نہیں تو جس کو کلمت اللہ بنا دیتا ہے اس میں تبدیلی آ نہیں سکتی اس میں تغیر نہیں آ سکتا جس کو کلمت اللہ العلیا بناتا ہے جس کو سب سے بڑا کلمہ بناتا ہے پھر اس میں تبدیلی کیسے آئے گی اور پھر جس کو کلمہ طیبہ بناتا ہے اس میں تبدیلی کا تصور کیسے پیدا ہوتا ہے اس لیے کہ جگہ بدل گئی تو خباثت آتی ہے جگہ بدل گئی تو قباست آتی ہے اسی لیے یہ یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ سے پہلے کی آیتیں سورہ ابراہیم میں یہی ہیں الم تر کیف ضرب اللہ مثلا کلمۃ طیبۃ کشجرۃ طیبۃ اصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي اكلها كل حين باذن ربها ويضرب الله الامثال للناس لعلهم يتذكرون ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الارض ما لها من قرار يثبت الله الذين امنوا بالقول ثابت قرآن نے کہا شجر طیبہ یہ ہے شجر خبیثہ یہ ہے کلمہ طیبہ یہ ہے کلمہ خبیثہ یہ ہے اب سے بات قول چاہتے ہو تو وہاں جاؤ جہاں اصل ہے پہ آ کے رک گیا کہ وہاں جاؤ جہاں اصل ہے یعنی نقل کی ضد اصل نہیں اصل کے معنی جہاں جڑیں مرکز میں مضبوطی سے جمی ہوئی ہیں جہاں باد و باران و طوفان سے ان جڑوں کو نقصان نہ پہنچے جہاں سور کے پھکنے کا بھی اثر نہ ہو اس منزل پر وہ اصل ہو انجام بخیر ہو خاتمہ بالخیر ہو اگر آسرا صحیح ہے اور وسیلہ یقینی ہے اور اگر زبان کو عادت ہے یعنی قول میں اگر سبات ہے نام لیتے لیتے تو نظر کی ہچکیوں میں بھی وہی نام رہے آنکھ بند ہو تو وہی نام رہے تاکہ اگر جگانے والے جگہ کے حساب لینا چاہیں تو وہ پوچھیں کچھ اور تمہاری زبان پہ وہی نام رہے مگر واقعی وہ موت کتنی خوش نصیب موت ہے کہ جس کا تذکرہ آج صبح کر رہا تھا کہ متوکل نے ابن سکیت سے پوچھا کہ میرے بچے بہتر ہیں یا حسن حسین بہتر ہیں تو اس نے سر اٹھا کے کہا کیا کہتا ہے تجھ سے تیرے بچوں سے قمر بہتر ہے حسن حسین کا کیا تذکرہ ہے
تو جن کے دلوں میں یہ عزم ہوتا ہے وہاں سبات قول کے ساتھ ہمت بھی ہوتی ہے، شجاعت بھی ہوتی ہے. ترکوں کو کہا کچل دو، ران ڈالو، ترکوں نے کچل دیا، ترکوں نے قتل کر دیا ابن السکیت کو، مگر ان کو اس کی پرواہ نہیں تھی. دکھ ہوا میرے امام کو. امام علی النقی بہت دنوں تک مغموم رہے، جب لوگ پوچھتے تھے تو کہتے تھے ارے یعقوب ابن اسحاق دورقی کو مار ڈالا، انہوں نے ابن السکیت کو مار ڈالا. تو آپ نے دیکھا کہ یہ کس کی روش ہے، یہ کس کی روش ہے، ہم کس کو کہاں کس منزل پہ یاد کرتے ہیں. محمد ابن مکی شہید اول 786 ہجری میں جن کو قتل کیا گیا، قتل کیا سولی پر لٹکایا، جلایا ہوا میں خاک اڑایا. جب قتل کرنے لگے تو 55 برس کا سن تھا محمد ابن مکی کا، شہید اول کا. ہمارا مشہور عالم ہے، کیا مجال ہے جو بات بدلے، کیا مجال ہے جو قول بدلے. کہا ہاں تم اپنا کام کیے جاؤ، میں اپنا کام کیے جاتا ہوں. اپنے مولا کو پکارنا شروع کیا اور اسی طرح سے مرنے والے پکارتے رہے. دار الامارہ کوفہ کے بام پر سے مسلم نے عقیل نے حسین کو پکارا، حسین کو آواز دی تھی کہ فاطمہ کی جان میرا سلام قبول ہو، میرا سلام قبول ہو. سبات قول ہے، پیچھے ہٹتے نہیں ہیں، جو کہتے ہیں وہی کر گزرتے ہیں. اللہ، مسلم نے سلام کیا، حسین ابن علی نے جواب سلام دیا، بہن نے پوچھا آپ نے کس کو جواب دیا، یہ کون سلام کر رہا تھا. تو کہنے لگے زینب مسافرت میں مسلم پکار رہا ہے. بتلا دیا مسلم کے مقام کو حسین ابن علی نے، تاکہ بہن کو عادت ہو جائے بھائیوں کو خنجر کے نیچے دیکھنے کی، تاکہ بہن کو عادت ہو جائے اس طرح سے دیکھیں کہ بھائی تلوار کے نیچے کھڑا ہے. غالباً آپ کو معلوم ہوگا، آپ کو معلوم ہوگا کہ حضرت علی کی بیٹی رقیہ مسلم کی بیوی ہیں، آپ کو یہ معلوم ہوگا. اس طرح سے زینب صحیح معنی میں اپنے بہن کی پریشان حالی کو دیکھ رہی تھی، جب بچوں کے سر پر حسین ابن علی نے ہاتھ دیا اور کہا آج سے میں تمہارا باپ. کیا گزری ہوگی قلب زینب پر، مگر راستہ ہی ایسا تھا. بچے بھی کیا بہادر بچے تھے مسلم کے، کیا بہادر بچے تھے. فرات کے کنارے چپکے کھڑے ہو گئے. قاتل سے صرف اتنا کہا کہ قاتل اگر کسی بات کو نہیں مانتا تو چھوٹے نے کہا پہلے مجھے قتل کر دے، بڑے نے کہا پہلے مجھے قتل کر دے. اور اس کے بعد تلوار چلی اور وہ دو ننھی ننھی لاشیں فرات کی نظر ہو گئیں. یہ سب قول ثابت کی نشانیاں ہیں، یہ سب قول ثابت کے علائم ہیں. میں صرف گفتگو کو ختم کرتے ہوئے یہی پوچھنا چاہتا تھا کہ کربلا کا واقعہ تو ختم ہوا، مگر جب لوٹ کے آئے ہوں گے تو ان بیویوں کے دلوں پر کیا گزری ہوگی جنہوں نے اپنے بچوں کو اس طرح سے کھویا ہوگا.
जिन्होंने अपने वारिसों को इस तरह से खोया होगा, जिन्होंने इस तरह से अपने घर को लूटते हुए देखा होगा। मक्तल के अल्फाज ये हैं कि आले मोहम्मद के घर में करबला के बाद फिर किसी ने आले मोहम्मद को मुस्कुराते नहीं, किसी ने मुस्कुराते नहीं देखा। यह मक्तल के अल्फाज हैं कि किसी ने एक दिन तोहफे के तौर पर बीबी उम्मे लैला के घर में थोड़ा सा मीठा या शीरीनी रवाना की, तो पूजा क्या है? क्या शहजादी शीरीनी है? का उन घरों में ले जाओ जहां खुशी होती है, हम ये गिजा नहीं खाते, हम इस तरह की गिजा नहीं खाते। हाय उम्मे लैला क्या करे, ईद जब कभी आई शहजादियां सीधे रौज़ा रसूल में जाती थी और जाके दिन भर रौज़ा रसूल में गुजारती थी, ताकि मदीने वाले घर आके अपने आप को अफसुरदा न करें, अपने आप को रंजीदा न करें। इसलिए शहजादियां खुद ब खुद रौज़ा रसूल में आ जाती थी, दिन भर अपने वारिसों को याद करती थी। रावी बयान करता है, ऐसा ही एक ईद का दिन था, शाम हो रही थी, रौज़ा रसूल से बीबियां वापिस हो रही थी कि एक मरतबा रास्ता रुक गया और कनीजों के हलके में एक बीबी चलते चलते जमीन पे बैठ गई। जब रास्ता रुका तो रावी ने पूछा, क्या बात है, ये बीबी कौन है, क्यों बैठ गई? तो उसने कहा, अरे ये उम्मे लैला है, ये अली अकबर की माँ है। रास्ते में आके एक मर्तबा कहा, अरे बाजार भरा हुआ है, मेरा बच्चा नजर नहीं आता, अली अकबर नजर नहीं आता।